और पुलिस ने हमारे ऑफिस धावा बोला और मशीनरी अपने कब्जे में ले ली। अगर बाकियात जात ना मिले तो इंटरनेशनल कोर्ट में जाएंगे। बेसिकली तो ये था 84 महीने का और ये एंड हुआ जनवरी 2020 में जाके ख़त्म होता है। उसके बाद इन्होंने जो है तो हमें 4 एक एक्सटेंशन दी और आखिरी एक्सटेंशन जो एक्सपायर होनी थी वो थी 31 दिसंबर 2020। ये जो है तो ये मिस इन्फॉर्मेशन या फैला रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं थी। हम 20 जनवरी तक भी अगर आप 20 दिसंबर तक भी अगर आप हमारा डेटा देख लें जो हमारी परफॉर्मेंस है तो हम काम करते रहे हैं। 17 जो जुम्मा था, जुम्मे को हमने जो है तो 2300 टन उठाया और सैटरडे को हमने 2400 टन उठाया और जो संडे था जिस रात हम पे हमला हुआ उस रात हमने 1800 टन वेस्ट उठाया। तो ये इनकी अजम्पशंस है और ये झूठ बोल रहे हैं साफ आके कि हमने काम बंद कर दिया था। अगर हम काम बंद कर देते तो अभी तक ये वेस्ट उठाना इनके लिए पॉसिबल नहीं था, अगर इतने अरसे वेस्ट जमा हो जाता। तो वो कुछ LWMC के लोग थे और कुछ जो है तो इनके साथ जो मदद कर रही थी तो वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कर रही थी, पुलिस थे, पुलिस के साथ ये लोग आए। तो जब हमारे लोगों ने इनको कहा कि जी हमें कोई डॉक्यूमेंट दिखाएं, कोई नोटिस दिखाएं कि किस लिए हम ये जगह खाली करें, तो उन्होंने कहा कि नहीं जी आप यहाँ से निकलें। तो हमारे जितने भी टर्किश भाई थे वहाँ पे उनको उन्होंने धक्के दे के 2 बजे रात को अपनी वर्कशॉप जितनी भी थी हमारी वहाँ से उनको निकाल दिया। और उसके बाद 21 के बाद टोटली जो है मशीनरी इनके पास चली गई, क्योंकि गलत खबर ये फैलाई जा रही है। 14 अरब रुपए का बजट है सालाना LWMC का, उसमें से 4 अरब रुपया हमें मिलता है, 2 अरब अलबैराक और 2 अरब ओसपाक को। 10 अरब जो है तो वो LWMC का अपना बजट है। हमारा काम जो है तो उसमें मैकेनिकल स्वीपिंग थी, वॉशिंग थी, कलेक्शन थी, ट्रांसपोर्टेशन थी, मैनुअल स्वीपिंग थी। ये हमारा स्कोप जो है तो ये था और इसके लिए हम दोनों कंपनियां मिलके 4 अरब रुपया ले रहे थे सालाना। 21 के बाद जो है तो मशीनरी इनके पास चली गई थी, मैन पावर ऑलरेडी इन्हीं की थी। तो ये बात कहना कि हमने जो है तो वेस्ट को सड़कों पे आके रख दिया, ये तो अच्छा है कि इन्होंने ये इल्ज़ाम नहीं लगाया कि हम तुर्की से वेस्ट लाए और इधर फैला दिया हो। अच्छी बात है कि कम अज़ कम इन्होंने ये बात नहीं की। तो 21 के बाद तो टोटली, क्योंकि ऑलरेडी एम्प्लॉयमेंट जितनी भी थी इनकी थी, इनके जो जेडोज हैं, इनके जो AMs हैं और इनके जो मैनेजर्स हैं वो फील्ड में ही थे। तो ये तो उनसे पूछा जाए कि उन्होंने नून लीग का साथ दिया या इनका साथ दिया, क्या पता इन्हीं के अपने लोग जो मैनेजरियल पोस्ट पे हैं उन्होंने ये हरकत की हो ऑलरेडी इनको ख़राब करने के लिए। और दूसरी, जैसे आप कह रहे हैं कि किक बैग्स, ये प्रोजेक्ट जो था तो मैं तो ये कहूँगा कि दुनिया में सस्ता तरीन जो काम कर रहे थे वो लाहौर में हम लोग कर रहे थे। अगला जो प्रोजेक्ट इनका अपना डिज़ाइन किया जो मई में इन्होंने फाइनल किया था उसकी कास्ट जो है तो इससे भी 2 अरब रुपया ज़्यादा ही है। तो फिर उसको हम कैसे देखेंगे। कूड़ा तो ये है कि डेली का 5500 टन रोज़ाना जनरेट होता है। ये कोई एक दिन में ज़ीरो करना हम नहीं समझते कि ऐसा पॉसिबल हो। ये रोज़ाना आपने 100% डिलीवर करना होता है। अगर आप रोज़ाना के हिसाब से 100% डिलीवर नहीं करेंगे तो बैकलॉग बढ़ता ही जाएगा। एक दफ़ा तो आप सफाई करा लेंगे, लेकिन 5500 सिस्टम में रोज़ाना का आ रहा है तो ज़ीरो वेस्ट होना तो मुझे नहीं लगता कि इनकी कैपेबिलिटी हो कि ये ज़ीरो वेस्ट कर सकें। वो डेली का डेली बढ़ता ही जाएगा। सिस्टम में मज़ीद 1000-1500 जो है तो वो शहर में जमा होता रहेगा। करप्शन और उसका इल्ज़ाम है जो नून लीग के साथ अटैचमेंट। हम तो क्योंकि प्राइवेट कंपनीज़ हैं और हमने अपना बिजनेस देखना होता है, हमारे लिए तो सारे ही एक जैसे लोग हैं। 2017 में जो है तो पेशावर में प्रोजेक्ट आया था, उसमें हमने 2 प्रोजेक्ट्स विन किए। एक BRT का हमने विन किया था, एक जो है तो हमने WSSP पेशावर का जो सॉलिड वेस्ट का प्रोजेक्ट था वो हमने विन किया। तो हम नहीं कह सकते कि उस वक्त इधर नून लीग थी और उधर PTI थी तो हमने क्यों पार्टिसिपेट किया। हमने तो काम करना है और हमारे लिए सारे एक जैसे ही हैं। दूसरा, वर्कर्स की आपने बात की, जो इल्ज़ाम लगता है कि वर्कर्स हाज़िरी जो है तो LWMC खुद लगाती है। हम 2014-15 तक तकरीबन हम हाज़िरी लगा रहे थे। उस वक़्त जो थे तो अटेंडेंस परसेंटेज कोई 60-65% और इसकी तस्दीक करेंगे LWMC वाले दोस्त कि 60-65% पे अटेंडेंस जा रही थी। हमसे 2014-15 में इन्होंने अटेंडेंस ले ली और ये अटेंडेंस इन्होंने अपने हाथ में ले ली और अब तक एंड ऑफ द डे तक ये अटेंडेंस खुद लगा रहे थे और तकरीबन कोई 88 से 90% अटेंडेंस जो है तो वो ये लगा रहे थे लोगों की, और उसी बेस पे जो है तो सैलरीज बनती हैं। तो हमारा जो है तो अटेंडेंस, क्योंकि अटेंडेंस इन्होंने लगानी और सैलरी भी उसी पे बननी है, तो हमारा उसमें कोई लेना देना नहीं था। हमारे स्कोप में जो था तो वो था कलेक्शन थी और ट्रांसपोर्टेशन थी।
اور یہ ویسٹ جو ہے تو یہ پراپرٹی ہے LWMC یا گورنمنٹ آف پنجاب کی. ہمارا کام صرف لینڈ فل تک پہنچانا تھا. آگے جو بھی کرنا تھا انہوں نے وہ LWMC کے سکوپ میں ہے. وہ ہمارے ان کو جو ہے تو مس گائیڈ کیا جا رہا ہے. ان کو یہ نہیں بتایا جا رہا کہ لینڈ فل جو ہے وہ LWMC کی رسپانسبلٹی تھی اور انہوں نے وہ مینیج کرنا تھا. اگر وہ صحیح طریقے سے کرتے تو کم از کم ایک اچھی فضا بن جاتی لینڈ فل کے حوالے سے, لیکن یہ نہیں کر سکے, LWMC نہیں کر سکی وہ کام بھی. ابھی ہمارے ان کے ساتھ جو ہے تو مذاکرات چل رہے ہیں اور تقریباً دونوں کمپنیز کے کوئی 3 بلین کے قریب جو ہے 3 ارب روپے ہمارے بقایا جات ہیں, پلس ہمارا جو ایسٹ انہوں نے اپنے پاس قبضہ کر لیا ہے. تو مذاکرات ہماری ایک میٹنگ ہو چکی ہے 11 کو اور آگے بھی جو ہے تو میٹنگز ہونی ہے. اگر یہ سلسلہ تقریباً 37 دن تک کے لیے چلے گا, 37 دن کے بعد پھر ہم آزاد ہیں کیونکہ ہمارے جو ہے تو آربیٹریشن لندن میں ہے, تو پھر ہمارا یہ بھی آزاد ہے اور ہم بھی. اس کے بعد دیکھیں گے اگر ہوا تو, اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے تو پھر ہم مجبوراً ICJ میں جائیں گے. اب مشینری جو ہے تو 21 تاریخ کو انہوں نے اپنے قبضے میں لے لی تھی. پھر ہم لوگ ہائی کورٹ چلے گئے. ہائی کورٹ نے 29 کو جو ہے تو ڈائریکشن دی ان کو. CO صاحب اویلیبل تھے, ادھر ہی کورٹ میں ہی تھے ہم لوگ سب, لیکن 29 کے جو کورٹ کے آرڈرز ہیں وہ بھی انہوں نے نہیں مانے اور ابھی تک مشینری انہی کے پاس تھی. ایک دن بھی انہوں نے مشینری ہمارے حوالے نہیں کی, اور نہ جو ہماری پرائیویٹ پراپرٹیز تھی وہ بھی ابھی تک انہی کے پاس ہیں, ہمیں واپس کوئی چیز نہیں ملی. ٹوٹل ہماری جو ہم نے پرائیویٹلی ہائر کیے ہوئے تھے ہمارے 4011 لوگ جو ہے تو LWMC کی طرف سے ہمیں دیے گئے تھے, اور ہمارے جو تھے تقریباً 1700 لوگ تھے شامل تھے, اور ڈیلی کا ایوریج ہماری کوئی 2250 سے 2400 ٹن روزانہ کا ہم جو ہے تو ٹرانسفر کر رہے تھے, کلیکٹ کر رہے تھے اور ٹرانسفر کر رہے تھے. نہیں اس میں تو ہمارا کوئی نہیں ہے. آلریڈی انہوں نے جو ہے تو جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو خود انہیں مشینری خریدنی پڑے گی یا پھر انہوں نے آؤٹ سورس کرنا پڑے گا, جو ان کا اپنا ماڈل ہے. اپنے ماڈل پہ ان کا جو میں نے بتایا کہ اگر یہ نیا کریں گے اس کو تو وہ اس پروجیکٹ سے بھی مہنگا چلا جائے گا, تقریباً 2 ارب روپے کا فرق مزید آ جائے گا اس پروجیکٹ میں. ابھی یہ 14 ارب میں ہو رہا تھا. اگر یہ نیا معاہدہ ہوتا ہے کسی بھی کمپنی کے ساتھ, جو جیسا یہ سوچ رہے ہیں کہ لوکل کمپنیز آئیں گے اور لاہور کو 9 میں یا 6 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا, تو اس کی کاسٹ تقریباً 16 سے 17 ارب روپے پہ چلی جائے گی. نیب میں تو آلریڈی 2017 سے یہ مسئلہ چل رہا تھا. LWMC پہ ان کو جو ہے تو انہوں نے اپنی ریزرویشن شو کی تھی, اور نیب میں آلریڈی جا چکا ہے یہ مسئلہ ہے نیب کے پاس بھی. اہلیت پہ تو میں نہیں کہوں گا کیونکہ اہلیت نہیں لگتی, اور نہ انہوں نے کچھ چیزیں ڈیولپ کی ہیں. مشینری کے حوالے سے یہ ہے کہ تقریباً ہماری جو تھی تو 313 مشینری ہماری تھی اور 270-80 کے قریب مشینری البیراک کی تھی. اس کے علاوہ ان کی اپنی مشینری بھی جو ہے تو وہ 20 سالہ پرانی مشینری ہے, وہ بھی چل رہی ہے ان کی. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ ساری مشینری کو اگر اکٹھا کر کے بھی یہ لاہور کو صاف کر سکیں, بہت مشکل لگتا ہے مجھے. 2 جنوری کو جو ہے انہوں نے ایک اور ٹینڈر کیا تھا ٹرانزیکشن, کیونکہ 31 کو ہمارا ختم ہونا تھا معاہدہ, تو 2 تاریخ کو جو انہوں نے ٹینڈر کیا تھا وہ 6 مہینے کے لیے تھا, اور اس کا بجٹ 3 ارب روپے ہے. اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا کہ سال کے ہم 2 کمپنیاں سال کے ہم 5 کاموں کے 4 ارب لے رہی ہیں. یہاں پہ سیکنڈری کلیکشن کے لیے انہوں نے 3 ارب روپے رکھا, جو ہم سے کہیں زیادہ ہے. اگر سال پہ دیکھا جائے تو یہ ایک جگہ پہ 6 ارب دے رہے ہیں سیکنڈری کلیکشن پہ, اور دوسری طرف ہم پوری سروسز جو کر رہے تھے اس کا ہمیں دونوں کمپنیوں کو 4 ارب روپیہ مل رہا تھا. تو وہ ہم سے بھی مہنگا ہے, اور وہ ہے بھی پرانا نظام جو آج سے 20 سالہ پرانا ٹریکٹر ٹرالیوں اور عام رول سے جو سسٹم ہوتا تھا کہیں کسی زمانے میں 2010 میں, تو اس سے وہ کریں گے. تو وہ ہم سے بھی مہنگا نظام ہے ان کا. زیادہ رولا یہی تھا کہ ہمارے ساتھ ان کے وعدے جو تھے جو جون میں انہوں نے کیے تھے لاسٹ ایکسٹینشن پہ, کہ ہم نے آپ کو پیمنٹس آپ کی ریلیز کر دینی اور یہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ ہم چلیں گے. تو انہوں نے جو 5 وعدے ہم سے کیے تھے, 5 میں سے کوئی بھی وعدہ انہوں نے پورا نہیں کیا. تو ہمارا پھر آگے چلنے کے لیے ہمارا ذہن نہیں بن رہا تھا, کیونکہ ٹرسٹ جو تھا تو وہ ہم 0 پہ تھے اور ہم نہیں چاہ رہے تھے. 5 وعدوں میں یہ تھا کہ ہماری جو ایک اس وقت ہماری جو پیمنٹ باقی تھی وہ تھی 1.2 بلین کی, اور اسی طرح تقریباً سمجھے کہ 2 بلین کے دونوں کے ملا کے 2 بلین کا ان کی طرف ہمارا جو ہے تو بقایا جات بن رہے تھے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کو ودن 7 days جو ہے تو کچھ پیمنٹ جو ہے ہماری جو ڈیڈکٹ ہوئی ہے وہ ہم کر دیں گے, ودن 3 weeks دوسری پیمنٹ کر دیں گے. تقریباً انہوں نے پیمنٹس کا اسکیجول بنا لیا تھا اور وہ اس پہ ہم نے چلنا تھا. لیکن پلس آخری جو تھا ایک بات یہ بھی تھی کہ جو ایکسٹینڈڈ ٹائم ہے اس میں ہم آپ کو 100% پیمنٹ کریں گے. وہ پیمنٹس بھی انہوں نے نہیں کی, تو پھر ہمیں اندازہ تھا کہ آگے بھی انہوں نے ہمارے ساتھ ایسے ہی کرنا ہے.
تو ان کے کہنے کے باوجود جو ہے تو پھر ہم ایکسٹینشن پہ نہیں گئے اور ہم نے خود ہی منع کر دیا تھا کہ ہم ایکسٹینشن نہیں کریں گے. کام تو تقریباً ہمارا 2019 تک، میں عرض کروں کہ 2019 تک ہمارے معاملات سارے ٹھیک تھے. ان کے ساتھ یہ 2018 میں آئے اور ایکسٹینشنیں بھی انہوں نے دیں، اور کام آپ کو پتہ ہی ہے کہ دو ادوار میں ہم کہیں گے کہ دونوں ادوار میں ہمارا کام ٹھیک. صرف مسئلہ ہمیں پیمنٹس کا شروع ہوا 2019 سے کہ پیمنٹس انہوں نے جو ہے تو ہماری روکنا شروع کر دی، اور ہمیں نہیں بتایا کہ کیا کس وجہ سے یہ کر رہے ہیں، پیمنٹس روک رہے ہیں. اس وجہ سے جو ہے تو کچھ ایشوز آئے گئے. جو سیلریز یہ نہیں دیتے تھے ورکرز کو، وہ سٹرائک کر دیتے تھے، جو ہمارے کھاتے میں آ جاتی تھی کہ یہ ہم سٹرائک کروا رہے ہیں لوگوں سے. گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے.